میں ایک مثال اور عرض کروں گا، شاید آپ کو سوچنے کا موقع ملے. اس پوری دنیا میں اگر ہم کسی آدمی سے کہیں گے کہ ہاتھ دھو، تو ہر دھونے والا نیچرل طور پر، فطری طور پر ہاتھ ایسے ہی دھوئے گا کہ اوپر سے نیچے دھوئے گا. کوئی ایسا آپ کو آدمی نہیں ملے گا جو چلو میں پانی ڈالے اور اس کے بعد الٹا دھونا شروع کرے. معلوم یہ ہوا کہ انسان سے جب کہا جائے کہ ہاتھ دھو، کلائی سے ہاتھ دھو یوں دھوئے گا، کوہنی سے ہاتھ دھو یوں دھوئے گا، شانے سے ہاتھ دھو یوں دھوئے گا. لیکن کبھی کبھی آدمی جب ضد پر آ جاتا ہے تو الٹا بھی دھو لیتا ہے. اور اسے لاز سمجھائیے، اس کی سمجھ میں نہیں آتا. تو ایسے ہی کبھی کبھی پڑھے لکھے ضدی ہو جاتے ہیں. وہ ہم نے پوچھا، ڈاکٹر کے پاس جا کے پوچھا، ہم بیمار ہیں، کہا تم بیمار ہو. ہم نے کہا اچھے ہو جائے، کہا اچھے ہو جاؤ یہ دوا کھاؤ. ہم نے کہا دوا نہیں کھائیں گے، خود بخود اچھے ہوں گے. کہا پاگل ہو، خود بخود اچھے ہو گے، پاگل ہو. ہم لڑکے کو اسکول لے گئے. ہم نے کہا ایسے چاہتے ہیں کہ اعلیٰ ڈگری دلا دیں. کہا اسکول میں داخل کر دو. کہا نہیں، گھر لے جاتے ہیں، خود بخود پڑ جائے گا. یعنی زندگی کی کسی جگہ پر ہم اس اصول کو دہرائیں کہ یہ کام خود بخود ہو جائے گا، ساری دنیا کہتی ہے تم پاگل ہو، تم جاہل ہو، تم دیوانے ہو، تم ویسی ہو، خود بخود کیسے ہو جائے گا. پھر یہ کیسی بات ہے کہ دنیا میں کوئی کام خود بخود نہیں ہو سکتا ہے، اور پوری دنیا خود بخود پیدا ہوئی ہے، خود بخود چل رہی ہے. یہ سر کے بھل کھڑے ہونے والی زبردستی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں. یہ الٹے ہاتھ دھونے کی ضد ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں. اگر مذہب کی باتیں، اس کی حقدار ہے کہ ان کو عقل کی کسوٹی پر پرکھا جائے اور ان پر بحث کی جائے، تو دنیا میں کوئی فلسفر ہو، کوئی تھیوری ہو، کوئی سائنس ہو، کوئی فارمولا ہو، اس کو عقل کی کسوٹی سے کی پرکھے پرکھنے سے آزاد کر دیا جائے ممکن نہیں. تو میں آپ کی خدمت میں کرنا چاہتا تھا کہ یہ ہماری زندگی کے تین بنیادی سوال ہیں کہ ہم اس دنیا میں ہیں تو کہاں سے آئے ہیں، ہمیں کہاں جانا ہے اور ہمیں کیا کرنا ہے. تو اگر ہم دامن مذہب چھوڑ دیں، خدا کا انکار کر دیں، تو ہمارے پاس کوئی جواب نہیں کہ ہم کہاں سے آئے ہیں. اور ابھی ہمارے آپ کے درمیان یہ بات طے ہو چکی کہ کوئی مسافر اگر یہ کہے کہ ہمیں نہیں معلوم ہے کہاں سے آئے ہیں، تو وہ پاگل ہے، وہ سمجھدار نہیں ہے. تو اگر انسانیت کو دیوانگی سے بچانا ہے تو اس کو خالق کے وجود کو تسلیم کرنا ہوگا. اسلام دیں گے.